बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं इस वक्त चाइना पुल दुबेर के मुकाम पर खड़ा हूँ। मेरे अक़ब में आपको नज़र आ रहा है ये रनोरिया दर्रा है, दुबेर दर्रा है। हालिया सैलाब से ये ख़ित्ता शदीद मुतासर हुआ है। बिलखुसूस दुबेर के हवाले से अगर बात की जाए, 4 नौजवान यहाँ सैलाबी रेले के नज़र हो गए थे हुकूमत की अदम तवज्जो की वजह से। रेस्क्यू नहीं किया गया था, हेली नहीं भिजवाया गया था। एक बड़ा सबक था हुकूमत पाकिस्तान के लिए, सूबाई हुकूमत के लिए, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। खैर, दुबेर सोग में मुब्तला था, कोहिस्तान बल्कि सोग में मुब्तला था। आज एक फिर अंदुनाक वाक़या पेश आया है। नाज़रीन, दुबेर के किसी ज़ेर इंतज़ाम गाँव में वहाँ 4 नौजवान, खस्ताहाल पुल था, वो क्रॉस कर रहे थे। जब वो दरमियान में पहुँचे तो पुल टूट गया था, पुल डैमेज हो गया था, जिसके बायस 2 नौजवान दरिया बुर्द हो गए। दोनों की लाशें इस वक्त शाहराह कराक्रम पर पड़ी हैं। लवाकिन एहतजाज कर रहे हैं। दो नौजवान मौजज़ाती तौर पर बच गए हैं। लवाकिन का कहना था, हम उस वक्त तक नीयतें नहीं उठाएंगे जब तक हुकूमत वक्त के नुमाइंदे हमारे साथ आगे बात नहीं करेंगे। इसके साथ साथ हेली आके उन्हें रेस्क्यू करेगा, वहाँ पहुँचाएगा। क्योंकि नाज़रीन, यहाँ अब ज़मीनी राब्ते मुनक़ता हो चुके हैं। लोग दुरुस्त कह रहे हैं, मलकानान मशरान सब आए हुए हैं। उन्होंने भी इस बात पर इत्तेफाक किया है, जब तक सूबाई हुकूमत या हुकूमत के जो ओहदेदारान हैं वो आएंगे, हमारे साथ इंसाफ करेंगे, तब हम यहाँ से उठेंगे। इसके साथ साथ सबसे यही रिक्वेस्ट है, जो 5 लाख रुपए दिए गए थे, जो 4 नौजवान शहीद हुए थे, मैं पहले भी ये बात कह चुका हूँ, एक दफ़ा फिर आज ये कहता हूँ, वो 5 लाख रुपए इस दुबेर नाले में फेंकने चाहिए थे। उनको शहीद पैकेज मिलना चाहिए। हुकूमत की जानिब से गफलत बरती गई थी, हुकूमत को बर वक्त आगाह किया गया था, उसके बावजूद उन्हें रेस्क्यू नहीं किया गया। उनके हवाले से भी बात होगी। और मैंने कह दिया है यहाँ के जो मशरान हैं, जो मुअज़्ज़िज़ीन हैं, कि आप ये मुतालबा भी रखें कि जो 4 नौजवान शहीद हुए हैं उनको भी शहीद पैकेज दिया जाए। नाज़रीन, यहाँ बड़ी तादाद में लोग हैं, उनके कमेंट्स क्या हैं, जो लवाकिन के जो कमेंट्स हैं वो भी आपके सामने रखते हैं, बढ़ते हैं उनकी जानिब। सबसे पहले आपके साथ हम ताज़ियत करते हैं और इस गम के घड़ी में हम आपके साथ शरीक हैं। बताइएगा, ये वाक़या कैसे पेश आया? ये तो मैं तो बाज़ार में था जी जी। लेकिन मुझे इत्तला आया था कि पुल का जो वहाँ जो उसमें लगा हुआ, जो पुल लगा हुआ था, वो सब कल्टी हो गया तो ये दोनों ऊपर था, दोनों गिर गया। मुझे तो मैं तो खुद बाज़ार में था, वहाँ से जो दूसरा बंदा था उसने ये इत्तला दिया कि भाई पुल, किसी ने बोला गिर गया, किसी ने बोला उल्टा हो गया, गिर गया। लेकिन मैं समझता हूँ कि सारा हमारा हुकूमत का नाक़िस कारकर्दगी की वजह से ये हंगामे हो रहे हैं रोज़ रोज़। हम बार बार कह रहे हैं, हम हर जगह कह रहे हैं कि हमारा साथ जुल्म है, हमारा रास्ता नहीं है, हमारा कितना मुश्किलात हमारा सामने है। अभी तक हुकूमत हमारा किसी उसमें ताउन नहीं किया, किसी हमारा गम में शरीक नहीं है, हमारा दुख में शरीक नहीं है। हमारा बेने शहीद हो गया ऊपर गांव में, हमारा हर जगह में लोग पहाड़ों से आते हैं, नीचे बिल्कुल समंदर तो लगा हुआ है। ठीक है। क्या उम्र थी नौजवानों की? एक का उम्र तकरीबन 20 साल था, एक का तकरीबन 22 साल था। क्या मुतालबात हैं? लाशें इस वक्त यहाँ हैं हमारी इतलात के मुताबिक। कब तक लाशें आप नहीं उठाएंगे? क्या अभी ये हमारा लाशें नहीं है, अभी ये हमारा आवाम का लाशें है। अभी आवाम जो फैसला करेगा वो फैसला हमें मंजूर है। आवाम कहेगा कि हम दोबारा इसको समंदर में फेंकेगा, हम ये उनका हक बनता है। अभी हमारा इसमें कोई वो जिम्मेदारी हमारा नहीं। अभी हमारा आवाम खड़ा है, हमारा इलाके के जो मलक साहबान है वो दोनों हमारा साथ खड़ा है। अभी उनकी जिम्मेवारी है, अभी उनका फैसला है। अभी पूरा हमारा आवाम यहाँ खड़ा है, जो फैसला करता है वो मुझे मंजूर है। इलाके के मशरान पर डाल दिया। सरंजेब साहब, क्या फैसला है, क्या फैसला करने जा रहे हैं? बड़ी तादाद में गाड़ियां हैं, लोगों को मुश्किलात भी दरपेश है। खैर, अपने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करना बहुत अच्छी बात है। रोज़ अव्वल से मैं कह रहा था कि 4 नौजवान सैलाबी रेले के नज़र हो गए। न मलकानान बात कर रहे हैं, न मशरान बात कर रहे हैं। शुक्र है आज होश के नाखिन लिए आप सब लोग जमा हुए हैं। क्या मुतालबात है? साहब, आपका शुक्रिया कि आप हर वक्त में हमारा कोहिस्तान की दुख और दर्द में शामिल है। शुक्रिया। इससे अलावा हमारे साथ बहुत बुरा तरीका हुआ है हुकूमत की तरफ से, सूबाई हो या कौमी हो, दोनों की तरफ से। पहले हमारा 5 आदमी उधर सैलाब में, उधर पानी में, बीच में पत्थर में था 4-5 घंटा। हमने इतला जगह जगह दिया, हमें वो सपोर्ट नहीं मिला। 4 आदमी वो मर गया और 1 बच हो गया। अभी उसके बाद फ़ौरन दूसरा दिन हमने मुतालिबा किया था डी साहब को, वो कमांडर साहब को, कि हमारा सबसे पहला पैदल रास्ता है। ठीक है। सबसे पहला पैदल रास्ते हैं, जो जिधर लेफ़्ट लगता है उधर लेफ़्ट दे जाए, तो वो नहीं हो सका। तो उसी वजह से लोगों ने अपना मदद, आप ये पुले एक लकड़ी रखा, तो वो दो आदमियों का जान ज़ाया हुआ। हम अभी हुकूमत से कहते हैं कि ज़िम्मेदार आदमी आ जाए और यहाँ लोगों को ये ख़ानदहानी करे। हेली का प्रोग्राम है तो हेली से उठाकर इसको अपना जगह में पहुँचाए। दुरुस्त। वज़ीर आला का हेलीकॉप्टर आज हमें नज़र आ रहा था, मैंने 2 रोज़ कबल इस पर बात भी की थी। असद भाई, हेलीकॉप्टर तो आ गया है,
کیوں نہیں مان رہے, کیوں نہیں بھیج رہے, کیا وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس سیف اللہ بھائی بڑی دکھ کی بات ہے اور ہمیں افسوس آ رہا ہے کہ ہمارے 2 بھائی آج بس پل سیلابی نظر دوبارہ ہو گئے. پہلے 4 ہو گئے, پھر رانولیا میں 5 ہو گئے, ابھی 2 اور ہو گئے. ہمارے ساتھ پتہ نہیں کیا سلوک کیا جا رہا ہے. صوبائی گورنمنٹ ہو یا وفاقی گورنمنٹ ہو, دونوں کا کوئی رسپانس نہیں ہے. یا تو ہم انسان نہیں ہیں میرے خیال میں, یا ہم پاکستانی نہیں ہیں. تو پہلے تو جب اعتراض اٹھایا کہ ہمیں بر وقت اطلاع نہیں دی, ابھی 2 لاشوں کے یہ ساری عوام گواہ ہے کہ 2 گھنٹے سے زیادہ ٹائم ہو گیا. پھر آپ بھی گواہ ہیں, پھر کل یہ کہیں گے کہ ہمیں بر وقت اطلاع نہیں دی گئی. تو ابھی بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ باعزت طریقے سے لاشیں اٹھائیں, اور کیونکہ وہاں پیدل بہت مشکل ہے, یہ ورثہ بیٹھے ہیں, یہ بہت مشکل سے میرے خیال میں نہیں پہنچ سکیں گے. تو فی الفور ان کو معاوضہ دیا جائے, کیونکہ لواحقین کو پہلے ہمارا پہلا جو پرائرٹی یہ ہے کہ بر وقت لاشوں کو وہاں پہنچائے. یہ ہمارے ساتھ بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے. تو بس ہم اللہ کے یہاں بس رو رہے ہیں اور ہمارا کوئی حل نہیں. ٹھیک ہے, یہاں کوہستانی قوم بھی کھڑی ہے جی. ایک میسج ہے, یہ بھی اب مطالبے میں شامل کر لیں. پہلے 5-5 لاکھ روپے دیے گئے, ہم 5-5 لاکھ روپے کو مسترد کرتے ہیں. شہید پیکج کا آج یہاں مطالبہ کیا جائے, 50-50 لاکھ روپے دیے جائیں. ان نوجوانوں کو بھی 50-50 لاکھ روپے دیے جائیں. حکومت کی جانب سے غفلت برتی جا رہی ہے. میں تمام کوہستانی عوام سے گزارش کروں گا, اس وقت تک ہم سب نے نہیں ہٹنا جب تک کوہستانی قوم کو ان کا حق نہیں ملتا. خبر اتر داسې ده کنه چې زموږ حالات دا دي او پرې د اردو موږ له اردو نه راځي, بس موږ پښتو کې خپل فریاد کوو. نو حالات دا دي چې کسان چې کوم د په لارو باندې ارتاویږي د کمرو نه او د پلونو نه, او نن 11 ورځ ده, نه حکومت چې کوم دی نه سامان ورکوي. خلک جمع کړ دي دلته او تاسو له ریلیف راکول, دلته کې خلک چې راځي چاله چړه ملاویږي, چاله بل څه ملاویږي. اوړه نشته, راشن نشته. دا اوړه او راشن موږ خپلو پیسو باندې الو, خو چې موږ له د هلیکاپټر یا د لارې څخه څه وکړي. د یو اکسلیټر راوستی دی, نن 10 ورځ ده, هغه پوردازه نیم کیلومیټر کار نه دی کړی. موږ له ماشینګري په کار ده چې دلته کار وکړي موږ ته لارې د وباسي. او د دې نه علاوه چې کوم دا مړي به تر هغې پورې پراته وي, موږ دا کوشش کوو داسې به پراته وي چې موږ له هلیکاپټر چې کوم دی راوړي او دا په هلیکاپټر کې اوچتوي. برته علاقو باندې چې کوم د هیزه لګېدل ده او خلک چې کوم د مري امرجنسي مریضان چې کوم د په لارو کې مري, حکومت غور نه کوي. او 15 کسان چې کوم دی, دا زموږ حکومت دی, 15 کسان په خوړ کې پسو شوي دي او حکومت ته چې کوم د میډیا ته انټرویوانې ورکړي دي او دغه ورکړي دي, موبایلو باندې دغه کړي دي. تر اوسه پورې چې کوم دی هغه 15 کسان 6 غنټې وو, هغې نه پس چې کوم دا خوړ یوړل, یو کس پکې بچ چلو خلک جمع شي. و دې نه علاوه او 4 کسان چې کوم د خوړ یوړل, دا افسوسناک واقعات دي که نه دي. د دې نه علاوه چې کوم د لارې نشته دی, دا 2 مړي پراته دي. دې نه علاوه 3 کسان چې کوم د پل نه ارتاو شوي دي او هغه زخمیان دي. او دوبیر بالا کې چې کوم د خلک مړه دي, مخکې ورځ یو زنانه راوستې ده, دې ځای ته رسول ده په 14 غنټو کې رسول ده, که په 18 غنټو کې رسول ده. امرجنسي مریض هغه مړ شو لارې کې, بیا واپس ور دی په 2 ورځو کې. دا اسلام دی, دا مسلمانی ده, دا حکومت دی. سیف اللہ بھائی, اصل میں بات یہ ہے, سب سے پہلے آج کے دن تو ہمیں فاتح خوانی کرنی چاہیے, تعزیت کرنی چاہیے, لیکن ہر روز ہر گھنٹے میں ہم کب تک تعزیت کرتے رہیں گے. افسوس سے مجھے کہنا پڑا کہ اسی دن سب کو پتہ ہے کہ شہباز گل نے احتجاجاً کھانے سے انکار کیا تھا اسپتال میں. وہاں پورا اسلام آباد سرکار جو اس کے پاؤں پڑ رہی تھی کہ خدا کے واسطے کھانا کھا لیں. ہماری لاشیں آج بھی گری ہیں. اسی دن ہم نے جو 4-5 نوجوان جو سیلاب میں پھنسے تھے, 4 شہید ہو گئے, ایک تو معجزانہ طور پر بچ گئے. اسی دن ہم نے کہا چلو تقدیر کے فیصلے تھے, ہمارے سارے کوہستان کے قوم نے کہا کہ تقدیر کے فیصلے ہیں, لیکن یہ روزانہ تقدیر کے فیصلے سمجھ کر ہم صبر کرتے رہیں یا حکومت کوئی ایکشن لیں اور ہماری یہاں مدد کرے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تک یہ 5 دنوں سے یہاں احتجاج جرگے ڈی سی صاحب کے پاس جائیں, وہ کچھ نہیں کرتا ہے. صوبائی حکومت کچھ نہیں کرتی, وفاقی حکومت کچھ نہیں کرتی. یہ روز بروز اس طرح ہوتا جائے گا اور ہم ادھر افسوس کرتے جائیں گے, اور روز بروز یہ کہ کیش بلاک کر, یہ کب تک ہم کریں گے. یہاں ڈیم بنانے کی بات کرتے ہیں, سب سے پہلے ان کو اپنے ڈیم کی پڑی ہے. یہاں سب سے پہلے میں تو کہتا ہوں اس قوم کی ان کی مدد کرنی چاہیے. اور دوسری بات, ایک بات پہ میں ڈی سی صاحب کا مشکور ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں, وہ اسی لیے کہ یہی قوم ابھی تک میرے خیال میں سوئی رہی تھی. اس نے وہ خود سو کر اس نے اس قوم کو جگایا ہے.
اور قوم سے ہماری یہ مطالبہ ہے کہ جب تک ہم نہیں جائیں گے اس طرح ہماری لاشیں گرتی جائے گی اور ہم صرف تعزیت کرتے جائیں گے اور افسوس کرتے جائیں گے کہ فلاں بندہ آج چلا گیا، فلاں بندہ کل چلا گیا، یہ کرتے رہیں گے۔ تو یہ حکومت کی جو ناکامی ہے یہ اس کا کوئی حد نہیں ہے، اور حکومت سے ہماری اپیل ہے، ڈی صاحب ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ یہاں انتظامیہ کا ہم نے کسی بندے کو نہیں دیکھا ہے۔ ڈی پی او صاحب آئے تو اس نے بھی ایک غیر ذمہ دارانہ بات کہی کہ میرے بس میں نہیں ہے کہ میں لاشیں اٹھا لوں۔ کون اٹھا سکتا ہے اب؟ کہ کوئی یہاں آنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ یہاں ہماری اگر بادشاہت ہے، یہاں جو لوگوں کے ڈیمانڈ ہے، کیا یہ شریعت کے خلاف ہیں، یا ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ جو آئین میں ہمیں ہمارا جو بنیادی حق ہے اس کے متضاد ہیں تو ہم نہیں مانیں گے۔ لیکن اگر ہم سٹیزن آف پاکستانی ہیں اور جو 73 کے آئین میں ہمیں سرکار نے، ہماری پاکستان کی سرکار نے جو سٹیزن پاکستانی کو بنیادی حقوق دیے گئے ہیں، اگر ان کو پورا نہ کریں گے تو یہی احتجاج ہمارا جاری رہے گا۔ اور میرے خیال میں یہ لاشیں ابھی اٹھا کر کوئی لے جا نہیں سکتا، اس لیے ہمیں یہاں مجبوراً رہنا پڑے گا۔ جب ہیلی آئے گی، اٹھائے گی، تو ہم بھی یہاں سے جائیں گے اور پھر اپنے مطالبات اس طرح کریں گے۔ آج میں پٹن میں موجود تھا تقریباً 2 بجے کے ٹائم، وہاں پٹن دوست محمد مولانا صاحب کے مدرسے کے ساتھ میں موجود تھا، تو اچانک میں نے فیس بک کھولا، ایک شادوران صحرا صاحب نے ایک پوسٹ کیا تھا کہ دوبیر جاگ کے علاقے کے 5 بندے ندی میں گر کر 2 فوت ہوئے ہیں اور 3 زخمی ہیں۔ تو اسے میں نے دیکھا تو ایم پی اے صاحب وہاں بیٹھے تھے، 2 مولوی اس کے ساتھ تھے۔ میں نے فوراً موبائل لے کے مولوی صاحب کے سامنے رکھا، میں نے کہا ایم پی اے صاحب یہ دیکھو، مولانا عبدالغفار شاہ صاحب اللہ لمبی زندگی دے، اس کو میں نے کہا کہ مولوی صاحب یہ دیکھیں آپ یہاں آرام سے بیٹھ کر کافی پی رہی ہو اور ساتھ میں بسکٹ کھاتے ہو، یہاں لوگوں پہ کیا گزر رہی ہے؟ تو مولانا صاحب نے مجھے آگے سے کہا کہ آپ دکھاؤ، میں نے دکھایا تو شادوران صاحب کا پوسٹ تھا، تو اس نے مجھے کہا بندے کون تھے، اس کو کنفیوژن تھی کہ یہ کون ہے۔ میں نے کہا یہ جاگ والے 2 بندے تھے، تو اس نے کہا میں نے دھکا دے کے گرائے ہیں۔ میں نے کہا مولوی صاحب آپ نے دھکا دے کے نہیں گرائے ہیں، لیکن اگر آپ نے گرائے ہوتے تو آپ وہاں موجود ہوتے، نہیں گرائے ہیں تب تو آپ کافی اور بسکٹ کے ساتھ یہاں مسجد میں بیٹھے ہو۔ تو ساتھ میں بیٹھے جو گارڈ تھا اس نے مجھے دھکا دیا اور 2 بار مجھے گالی دے کر کہا کہ آپ یہاں سے جائے۔ پھر وہاں پٹن کے 2 مولوی تھے، انہوں نے اس کو کہا کہ بچہ صحیح کہہ رہا ہے۔ دونوں گاڑی میں بیٹھ کر آگے آئے۔ راستے میں آیا تو راستے میں مجھے کسی نمبر سے کال آئی ہے، اچانک نمبر بند ہوا ہے، اور مجھے یہ کہا، رابطہ میرے شادوران صاحب کے ساتھ ہوئی ہے، وہاں سے مجھے کال آئی ہے۔ میں نے وہاں یہ دھمکی دی تھی کہ کوئی بھی میڈیا والا آیا تو میں اس کے سامنے یہ پورے کے پورے بات رکھوں گا۔ آگے سے مجھے یہ کال آئی ہے اگر آپ نے ایک بھی لفظ زبان پر لیا تو آپ کی وہ آخری دن ہوگی۔ میں نے اس کو کہا آپ کچھ بھی کر سکتے ہو کرو، میری یہ جان اپنے دوبیر کے لیے، اپنے رانولیا کے لیے، اپنے ججال کے لیے، اپنے پورے کوہستان کے لیے ہے۔ تب میں نے وہاں سے آ کر مولوی صاحب کو میں نے کال کی کہ میں یہ باتیں کروں گا۔